अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं जी। उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और इस मौसम को एंजॉय भी कर रहे होंगे। जितनी दुआएं हमने की थी कि जनाब सर्दियों में बारिश हो जाए, तो कल से बारिश का सिलसिला जारी है और इसकी वजह से मौसम खुशगवार हो गया। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन अभी प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं जनाब कुछ ज़िंदगी के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि ज़िंदगी जहद मुसलसल का नाम है। इसमें हर मोड़ पर अलग इम्तिहान और हर कदम पर नई आजमाइश होती है। ज़िंदगी का हर एक फ़ैसला हमसे ये तकाजा करता है कि हम वो फ़ैसला लेने से पहले एक बार मुकम्मल इत्मीनान के साथ तसल्ली कर लें कि इस फ़ैसले के कितने फ़ायदे हो सकते हैं हमें और कितने नुकसानात हो सकते हैं। अब बचपन में हम सारे ही ख्वाब देख रहे होते हैं कि बड़े होकर ये बनेंगे, फलां बनेंगे, वो हासिल करेंगे, मगर जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं तो पता चलता है कि अपने करियर को सिक्योर बनाना भी एक मुश्किल तरीन काम है, जिसके लिए एक एक कदम फूंक फूंक कर रखना पड़ता है। करियर का फ़ैसले करने से पहले हमें ये भी समझना चाहिए कि ये फ़ैसला आइंदा की हमारी जो पूरी ज़िंदगी है वो हमारे साथ रहने वाला है। अब ये फ़ैसला हमारे पूरे मुस्तकबिल को बयान करता है। जब ज़िंदगी में करियर का फ़ैसला करने लगे ना, तो ये बात ज़रूर जहन में रखें कि हमें किसी की तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए कोई काम नहीं करना है। आपको जॉब्स लेने के हवाले से, आपको अपना करियर बनाने के हवाले से बहुत जो कह लें कि गौर फ़िक्र करने की ज़रूरत है और फ़ैसला साजी करने की ज़रूरत है कि वो करियर आपके लिए कितना फ़ायदेमंद है और आप उस हवाले से क्या सोचते हैं, ये ज़रूरी है। कोई और क्या सोचता है, कोई और उस करियर में कितना कामयाब है, वो आपके लिए ज़रूरी नहीं है। आप उसमें क्या इनोवेशन लेकर आएंगे वो ज़रूरी होता है। तो इसलिए अपनी चीज़ें अपने तक ही महदूद रखें और जो भी फ़ैसले लेने हैं वो आपके सर पर होने चाहिए, किसी और के सर पर नहीं होने चाहिए। अब हम आगे बढ़ते हैं, कुछ बात कर लेते हैं जनाब हम दांतों के हवाले से, क्योंकि दांत वो चीज़ हैं जब आप बात कर रहे होते हैं या फिर आपका जब फेस टू फेस किसी से इंटरेक्शन होता है तो फेस में सबसे पहले या कह लें कि वन ऑफ द थिंग जो आपको नज़र आ रही होती है, जो लोग जिससे आपको पहचानते हैं, आपकी पर्सनालिटी बहुत डिपेंड करती है इसके ऊपर कि आपके दांत किस तरह के हैं। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है वो कहते हैं हमारे दांत कमज़ोर होना शुरू हो चुके हैं, खुद ही टूट जाते हैं। ज़्यादा हम ब्रश करते हैं या हल्का सा ब्रश कहीं लगा तो दांत टूट गया या आधा टूट गया। तो क्या वजह है? हमने तो ये सुना है कि बचपन में आपके दांत कमज़ोर होते हैं और जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं शायद आपके दांत मजबूत हो जाते हैं, क्योंकि ये भी एक हड्डी की मानंद होते हैं। तो हड्डी क्यों टूटेगी बड़े होते होते? लेकिन ऐसा होता है कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती जा रही है आपके दांत कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं और वो टूट भी सकते हैं। उसके पीछे फैक्टर्स क्या है, डाइटरी फैक्टर्स क्या है, हमारी ओरल हाइजीन किस तरह की रहती है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है, उस पर हमने बात करनी है। डॉक्टर सलीमा मान जी हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, डेंटल सर्जन हैं, उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। डॉक्टर सलीमा आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर सलीमा जैसे मैंने बात की कि जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं, एज करते जाते हैं, हमारे दांत कमज़ोर होते जाते हैं, इसकी क्या वजह है? मतलब हम तो कहते हैं चलो बचपन में जितने दांत गिरने थे, जितने कमज़ोर होने थे, टूटने थे, वो अब एक टाइम चला गया, अब तो हमारे दांत मजबूत ही रहेंगे ना जब तक हम जिंदा रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअली होता ये कि अर्ली ईयर्स के अंदर बहुत सारे पेशेंट्स जो हैं वो अपनी इन चीज़ों पे ख्याल नहीं करते, जिसमें ब्रशिंग की एक हैबिट है और डाइटरी हैबिट्स हैं, और फिर आहिस्ते आहिस्ते वो जब 20+ होते जाते हैं तो वो चीज़ें उनकी बॉडी में ऑलरेडी प्रेजेंट हो जाती हैं। तो सबसे ज़्यादा जो आपने कॉमन कॉज पूछा कि हमारे एज रिलेटेड क्या इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से हमारे दांतों में जो है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आती है, सबसे पहले तो हमारे मसूड़े पीछे जाते जाते विद एज, क्योंकि वो अपनी उनकी एक टाइम लाइन होती है जिसमें वो मसूड़े अपनी तरफ जो है वो एक अटैचमेंट देते हैं दांत को, लेकिन एक टाइम आता है जब आप ब्रशिंग हार्ड करते हैं या आप तेजाबी वाले कोई भी अखराजात जैसे कि सोडा ड्रिंक्स हो गई या स्मोकिंग हो गई, उसकी वजह से आपके मसूड़ों को कमज़ोरी मिलती है। आपकी एसिडिटी, आपके इनेमल जो कि आपकी बिल्कुल ऊपरी एक लेयर होती है जो कि हिफाजती लेयर कहते हैं हम अपनी दांतों की, उस पर जाके असरअंदाज करती है और आहिस्ता आहिस्ता विद एज वो चीज़ें जो है इतनी ज़्यादा होती हैं कि आपके दांत कमज़ोर भी होते हैं, आपके मसूड़े पीछे भी जाते हैं, आपकी क्योंकि हड्डियाँ भी अब अपना कैल्शियम छोड़ रही होती हैं। और अगर आपने पूरी ज़िंदगी विटामिन डी लिया है तो डेफिनेटली कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन अच्छी हो गई होगी आपकी बॉडी में। तो ये लोगों को बहुत सारी ये भी चीज़ें नहीं पता होती। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि अपनी एज रिलेटेड जो कोमोबिडिटीज़ है, पे पेशेंट्स बहुत ज़्यादा एजड होते हैं तो उनकी डायबिटीज़ है या कोई और हार्मोनल इश्यूज़ हैं या कोई रेमेटॉइड आर्थराइटिस वाला कोई इशू है, उसकी वजह से भी आपके दांतों की कमज़ोरी विद एज आ जाती है। सो देयर आर सेवरल रीजंस इन्वॉल्व्ड।
وہ جب آپ ڈائگنوز کراتے ہیں تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کون سا ریزن جو ہے جس کی وجہ سے یہ پرابلم ہو رہا ہے. اچھا بڑا یوزلی سا یہ چیز بول دی جاتی ہے کہ ہمیں نا اسٹمک کا مسئلہ ہے, تو اسٹمک کی وجہ سے بھی جو گیس پروڈیوس ہوتی ہے یا بہت زیادہ بد ہضمی ہوتی ہے اس کی وجہ سے بھی ہمارے دانت خراب ہونا شروع ہو گئے ہیں اور گرنا شروع ہو گئے ہیں, ایسا ہے؟ 100%. گرڈ ہماری ایک کنڈیشن ہے جس کو ہم کہتے ہیں گیسٹرک ریفلکس ایک سنڈروم ہوتا ہے, جس میں ہوتا یہ کہ آپ کی پوری ڈس آرڈر کے اندر آپ کی منہ کے اندر تیزابیت آتی ہے. وہ جب تیزابیت آپ کے منہ کے اندر آتی ہے جس کو ریفلکس ڈس آرڈر کہتے ہیں, وہ آپ کے دانتوں کے اندری والی حصے کے اندر نا ایک اپنے اسپاٹس چھوڑ جاتا ہے, اور وہ ایسڈز والے اسپاٹس ہوتے ہیں جو کہ آہستہ آہستہ ایروژن کراتے ہیں. سو ریفلکس کازز ایروژن ان دا ٹیتھ, یعنی کہ وہ آہستہ آہستہ آپ کے دانتوں کا جو ایک انیمل ہے جو اس کے اندر خود کا کیلشیم ہائیڈرو آکسائڈ ایپیٹائٹ کرسٹلز ہے اس کو وہ کمزور کرتا ہے. اس کے لیے ہم پیشنٹس کو کہتے ہیں کہ آپ کے کرسٹلز کو آپ کمزور نہ ہونے دیں. ان کرسٹلز کے لیے آپ کو کیلشیم اور ساتھ ساتھ وائٹامن ڈی, اور تھرڈلی آپ نے فلورائڈ جو کہ آپ کے ٹوتھ پیسٹ کے اندر ہوتا ہے یا پانی کے اندر ہوتا ہے یا وارنشز کے اندر بھی ہوتا ہے, بہت سارے سورسز ہیں اس کے, تو وہ ہم کہتے ہیں کہ آپ لیں ضرور. ہم آگے بھی بات کریں گے کہ کتنا آپ کو ضرورت ہے, کیا ہے اور سب کہاں. لیکن یہ اسٹمک والا مسئلہ ہے, اگر آپ کا گرڈ جو ہے نا وہ خراب ہے یا آپ کو ایسیڈیٹی کا پرابلم رہتا ہے تو یہ آپ کے دانتوں کو بھی ضرور نقصان پہنچائے گا. بالکل, اور اسی لیے ہم پیشنٹس کو منع کرتے ہیں کہ جن کو یہ ریفلکس کا ڈس آرڈر ہے یا نہیں بھی ہے, وہ رات کو ایٹ لیسٹ بیڈ ٹائم جانے سے 3 گھنٹہ پہلے اپنا میل ختم کر دیں, تاکہ اس کو ٹائم ملے کھانا کو کہ آپ کی ڈائجیشن میٹابولزم ہوتی جائے, آپ کے جو بریک ڈاؤن ہے فوڈ کا وہ ہوتا جائے, اور آپ سو رہے ہو تو اس ٹائم پہ آپ کے دانتوں پہ کوئی اثر انداز نہ, آپ برش کر کے سو رہے ہو. تو پورے تھرو آؤٹ نائٹ جو ہے جو آپ کے بیکٹیریاز ہیں جو گیدر کرتے ہیں آپ کی شوگری آئٹمس کی وجہ سے یا ایسڈ آئٹمس کی وجہ سے, وہ وہاں جمع نہیں ہوں گے, اور آپ کو آہستہ آہستہ محسوس ہوگا کہ آپ نارمل اپنی جو ہے نا روٹین میں آ گئے. سو بہت سارے پیشنٹس کو ہم سمجھا رہے ہوتے ہیں, لیکن کیا ہوتا ہے کہ اکثر و بیشتر ہے نا وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ وہی کھا کے سو جاتے ہیں. بچے بھی ایسے کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم فوڈز بھی رات کو کھا کے سو جائیں, وچ از ناٹ گڈ. ہمیں فوڈز کھانے کے بعد بھی آدھے گھنٹے بعد برش کر کے پھر سونا ہے. ٹھیک ہے, مطلب آپ نے کچھ بھی کھایا, آپ نے چاہے دودھ بھی پیا ہے یا کوئی بھی چیز میل لی ہے, آپ نے وہ اس کے بعد برش کر کے سونا ہے رات کو. وہ مطلب یہ ہونا بھی یہی چاہیے. ہم صبح اٹھ کے وہ بھی ناشتے سے پہلے برش کر رہے ہوتے ہیں, وہ ناشتے کے بعد برش کرنا چاہیے. سب سے بڑی غلطی یہی ہے ہماری, کیونکہ اس کا ایک ریزن ہے. جب ہم ناشتے کے بعد برش کرتے ہیں تو وہ تھرو آؤٹ دا ڈے ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے. پھر ہم سونے کے پہلے برش کرتے ہیں تو وہ پوری رات کو پروٹیکٹ کرتا ہے. تو ہمیں پروٹیکشن کرنی ہے جو کہ پیشنٹس بہت نہیں سمجھتے ہیں, تو دس از امپورٹنٹ ٹو ٹیل دیم. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ آپ 50s میں پہنچتے ہیں 60s میں پہنچتے ہیں تب آپ کے دانت گرنا شروع ہوتے ہیں, اس سے پہلے بھی تو سائنز اینڈ سمٹمز آپ کو ملتے ہوں گے نا کہ آپ کے دانت کمزور ہونا شروع ہو گئے, تو ابھی سے اس کو پکڑ لو ورنہ 50-60 میں یہ سارے گر جائیں گے. سو سب سے پہلی سائن ہوتی ہے کہ آپ کے گمز جو ہوتے ہیں نا وہ ریڈ ہوں گے, سویل ہوں گے, انفلیمڈ ہوں گے. اگر یہ سویل, ریڈ اور انفلیمڈ ہو گئے تو فرسٹ سائن ہے کہ آپ کو جنجوائٹس شروع ہو گیا, یعنی گمز کا مسوڑوں کا مسئلہ وہ جو گم سے خون وغیرہ نکلنا شروع ہو جاتا ہے, ہم برش کرتے ہیں تو خون نکل رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر دوسری سائن, آپ کو جب مسوڑا آپ کا سوج گیا ہے, آپ کے مسوڑوں سے خون نکل رہا ہے, مسوڑے کمزور ہو گئے, تو اس نے اپنی اٹیچمنٹ چھوڑ دی ہے دانت سے. ٹھیک ہے. اور جب اٹیچمنٹ دانت سے چھوٹ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اب اس کو سنسناہٹ بھی محسوس ہوگی, وہ دانت کا ہلنا بھی شروع ہو جائے گا, اور آپ کی اٹیچمنٹ لاس ہو گئی ہے. سو ہمارا ایک سپورٹنگ ٹیشو ہوتا ہے جس میں جنجوائٹس, جنجوا جو آپ کا ہوتا ہے, جو آپ کا گمز ہوتا ہے, ون آف دی امپورٹنٹ پارٹ لیتا ہے. پھر آپ کا بون ہوتا ہے, ون آف دی پارٹ ہوتا ہے, سیمنٹم ہوتا ہے. یہ تمام چیزیں مل کے جو ہے نا ایک دانت کو پکڑتے ہیں. تو اگر وہی آپ نے پی ڈی ایل, لیگامنٹس وغیرہ سب کچھ چھوڑ دیے جو کہ آپ کی لائننگ کرواتے ہیں, اٹیچمنٹ کرواتے ہیں, تو یہ ایج ریلیٹڈ نہیں ہے, یہ آپ کی پروٹیکشن ریلیٹڈ ہے. میں کہوں گی جتنا جلدی آپ نے اپنی ہائیجین پہ دھیان دیا, کیونکہ بہت پیشنٹس شاید اخراجات کی وجہ سے کہ بہت ایکسپینسو ہے ڈینٹل ٹریٹمنٹ, یا پھر اویئرنیس نہیں, اس کی وجہ سے آگے نہیں آتے کروانے چیک اپ. ٹھیک ہے. ان کا تو مسئلہ وہی ہے نا, انفلیمیشن ہو جاتی ہے یا سوالن گمز, اس کے لیے ان کو اسکیلنگ کروانی ہوگی. اسکیلنگ کے بعد کیا ہوگا کہ مسوڑوں کے اندر جتنا بھی آپ کا گند ہے, جیسے ٹارٹر ہے, کیلکولس سے پلاگ ہے, جو پیلاہٹ ہے, وہ تمام چیزیں صاف ہو جائیں گی. تو وہ جو آپ کا گمز ہوتا ہے وہ اپنی نارمل پہ آ جاتا ہے, پوزیشن پہ. جب نارمل پوزیشن پہ آ جاتا ہے پھر آپ نے وہی ہائیجین کو مینٹین کرنا ہے, جس میں آپ نے راؤنڈ سرکولر موشن میں برشنگ کرنی ہے وتھ سافٹ برش. ٹھیک ہے. ہماری بہت ساری عوام میں ایک اور غلطی یہی ہے, میں ہمیشہ بہت ایمفسائز کرتی ہوں کہ ہمارا سافٹ برش استعمال کرنا ضروری ہے. پیشنٹس ہارڈ برش لے لیتے وداؤٹ اینی ریکمنڈیشن. ہارڈ برشز ہم صرف ان پیشنٹس میں الاؤ کرتے ہیں جن کا انیمل بہت تھک ہوتا ہے, دانت ان کے بڑے تھک ہوتے ہیں, اور نارمل ہمارے اس میں نہیں ہوتے تھے, بہت کم لوگوں کے ہوتے ہیں. سو ہم سافٹ برش سب کو ریکمینڈ کرتے ہیں, اور سرکولر موشن میں گمز سے دانتوں کی طرف, تاکہ آپ کے اتنا زیادہ پریشر گمز پہ بھی نہ ہو اور دانتوں پہ بھی نہ ہو. یہ امپورٹنٹ ہے. اچھا
اور دوسرا آپ نے یہ کہا ہے کہ جی اگر آپ کو اس طرح کا پرابلم ہو رہا ہے تو آپ اسکیلنگ کروائیں جا کے. اگر آپ کے گم سے جو ہے نا وہ خون نکل رہا ہے, اس طرح کی پرابلم ہو رہی ہے, جب بھی آپ برش کرتے ہیں تو آپ نے اسکیلنگ ضرور کرانی ہے. اور بہت سارے پیشنٹس جو ہمارے پاس بلیڈنگ گمس کے ساتھ آتے ہیں, میں نے ان میں نوٹ کیا ہے کہ ان میں بدبو بھی بہت زیادہ آتی ہے, تو ان میں بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ اس سے ریلیٹڈ ہے کہ آپ صبح اٹھتے ہیں آپ کے منہ سے بدبو آتی ہے بیکاز خون نکل گیا آپ کے مسلوں سے, تو برشنگ آن دا ٹنگ از آلسو امپورٹنٹ. ٹھیک ہے کہ یہ آپ نے ضرور اس چیز کو کرنا ہے, اور ایک دفعہ ضرور اپنے ڈاکٹر کو چیک کروا لیں, ڈینٹسٹ کے پاس ضرور چلے جایا کریں سال بعد 12 مہینے بعد, تاکہ پتہ چل سکے کہ آپ کے دانت مضبوط ہیں یا نہیں ہیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر سلیمہ مانجھی موجود تھی, ڈینٹسٹ ہیں, اور ہم بات کر رہے تھے کہ بڑی عمر میں دانت ہمارے کیوں نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. ڈاکٹر سلیمہ, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. جناب مزید بھی صحت کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں, اوور آل صحت کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے. اور آج کل نا ہم ڈاکٹرس کے پاس تو جاتے ہی جاتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں ہمارے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ہمارے پاس فون ہے یا انٹرنیٹ موجود ہے, چیٹ جی پی ٹی موجود ہے, تو ہم اس سے کیوں نہ مشورہ لے لیں, پہلے پتہ کر لیں کہ جو سائنز اینڈ سمٹمز ہمیں لگ رہے ہیں وہ کوئی خطرہ ہے اس میں کہ نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو ہم اسی سے سجیشن لے کر دوائیوں کا استعمال کر لیتے ہیں, اور ڈاکٹر کے پاس پھر ہمیں نہیں جانا پڑے گا اور ہماری بچت بھی ہو جائے گی. یہ کتنا خطرناک ہے کہ چیٹ جی پی ٹی کو ایز اے ڈاکٹر یوز کرنا, اس سے سائنس اینڈ سمٹمز کا پوچھنا, اپنی دوائیوں کا پوچھنا, ان تمام تر چیزوں کا جاننا, تو یہ کتنا خطرناک بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ ریسرچ یہ ثابت کرتی ہے کہ 4 کروڑ لوگ جو ہے وہ چیٹ جی پی ٹی سے روزانہ طبی مشورہ لیتے ہیں, اور 5 میں سے 3 بالغ افراد نے پچھلے 3 ماہ میں کم از کم ایک بار مصنوعی ذہانت سے طبی معاملات میں مشورہ ضرور لیا ہے. کیونکہ آج کل جنزیز کا دور ہے, تو وہ تو زیادہ تر چیٹ جی پی ٹی کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں ہر چیز کے لیے. تو یہ کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے ہمارے لیے, اس پر ہم نے بات کرنی ہے. ڈاکٹر طارق محمود میاں صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, جنرل فزیشین ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں, کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب یہ اے آئی جو ہے نا, یہ بے شک ہمارے لیے سہولت بھی ہے, ہم گھر بیٹھے اس کے ذریعے کچھ بھی پتہ کر سکتے ہیں, ریسرچ کر سکتے ہیں, ہر چیز جان سکتے ہیں, انڈر ون روف کہہ سکتے ہیں ہم. لیکن یہ جو ریسرچ آئی ہے کہ جدید دنیا میں لوگ چیٹ جی پی ٹی کو اپنا ڈاکٹر سمجھنا شروع ہو گیا, اور 4 کروڑ لوگ جو ہے وہ چیٹ جی پی ٹی سے مشورہ کر رہے ہوتے ہیں طبی معاملات کے حوالے سے. یہ سہولت ہے یا کہیں نہ کہیں خطرہ بھی ثابت ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کل کے دور کے حساب سے بڑا زبردست ٹاپک آپ نے چنا. بیسیکلی کیا ہے کہ جب ڈاکٹر بنتا ہے تو اس سے ڈفرینٹ سبجیکٹس میں 5 سال تک انسانی ہیومن انیٹمی, فزیالوجی, اس کے بعد سارا کہ ڈیزیز کی پیتھالوجی کیا ہے. مثلا آپ بخار کو لے لیں فار ایگزامپل, تو بخار مائنر چیز سے لے کے خطرناک چیز تک کسی میں بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. چیٹ جی پی ٹی آپ کو ہیلپ کر سکتی ہے, تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ دے سکتی ہے, لیکن وہ ڈاکٹر کو ریپلیس نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے. وہ ڈاکٹر کو اسسٹ کرتی ہے, اس کی ایفیشنسی اس کو زیادہ فاسٹ کرتی ہے, اس کو ڈائگنوسس تک پہنچنے میں زیادہ ہیلپ کرتی ہے, لیکن پیشنٹ کے لیے اس کو ایز اے ڈاکٹر یوز کرنا وہ انتہائی خطرناک ہے. ریزن بینگ, میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. کل میرے پاس ایک پیشنٹ آئی, کہتی ہے جی مجھے یہ بغل میں ایک چھوٹی سی گلٹی محسوس ہوئی, تو میں جب چیٹ جی پی ٹی سے ہیلپ لی تو وہ اتنی اس کے ساتھ اس کا ہسبینڈ بھی تھا, اتنی مطلب پریشان کہ جی وہ تو مجھے اس نے کہا کہ کینسر بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے جی. اب یہ دیکھیں کہ یہ ڈاکٹر نے ایگزامن کرنا ہے, چیٹ جی پی ٹی ایگزامن نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے جی. وہ تو وہی بتائے گا نا جو آپ اس کو بتا رہے ہیں. ایگزیکٹلی جو اسے فیڈ کیا گیا ہے وہ اسی کو رسپونڈ اسی کو کرے گی کہ یہ ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر نے دیکھنا ہے کہ یار اس کی ڈیوریشن کیا ہے, اس کی کس طرح سے یہ فیل ہوتا ہے, اس کو ایگزامن کر کے سارا کو, چونکہ چیٹ جی پی ٹی آپ کو ایگزامن نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے جی. تو لہٰذا جب میں اسے دیکھا تو وہ معمولی سا انفیکشن کی وجہ سے وہ گلٹی بنی, تو وہ پریشان تھی کہ مجھے تو انہوں نے کہا جی کہ کینسر ہو گیا, اور پورا گھر پریشان, ٹھیک ہے جی. تو لہٰذا اس سے آپ جنرل نالج کے طور پہ ٹھیک ہے آپ ہیلپ لیں ضرور, لیکن یہ ہے کہ اس کو ریپلیس اگر آپ کریں گے ڈاکٹر کے ساتھ
تو یہ آپ اپنے ساتھ زیادتی کریں. لیکن یہ اس کا استعمال بھی تو بڑھتا جا رہا ہے. جیسے میں نے کہا کہ ہماری جو نیو جنریشن ہے, خاص طور پہ یہ جو جینزیز ہیں یا اس طرح کے بچے ہیں ہمارے, وہ تو انحصار ہی اے آئی پہ کر رہے ہوتے ہیں یا چیٹ جی پی ٹی سے کر رہے ہو. کوئی بھی مسئلہ, آپ کسی بھی مسئلے میں پھنسے ہیں تو آپ چیٹ جی پی ٹی سے مدد لے رہے ہیں. کس حد تک ہم اس سے مدد لے سکتے ہیں؟ اگر ایز میں پیشنٹ کی بات کروں کہ اگر میں نے اس سے مدد لینی ہے تو کس حد تک لے سکتی ہوں؟ اس کے بعد مجھے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ہی کرنا ہے. دیکھیں جی, چیٹ جی پی ٹی کا رول ڈیفینیٹلی ہے, لیکن چند ایک فیلڈ میں. ٹھیک ہے, مثلا ریڈیالوجی ہے, صحیح ہے, سی ٹی اسکین ہے, ایم آر آئی ہے, اس کی رپورٹنگ میں آپ کو بہت ہیلپ کر سکتی ہے. فائنل ڈیسیژن تو ڈاکٹر ہی, ریڈیالوجسٹ ہی کرے گا. لیکن یہ ہے کہ اسی طرح جو پیشنٹ ہے وہ اپنے سمٹم سے یہ کر سکتا ہے, اور جب وہ ڈاکٹر کے پاس جائے تو اسے کہہ سکتا ہے کہ میں فلاں فلاں چیز پڑھی یا میرے ذہن میں یہ بات آئی ہے, تو آیا یہ ٹھیک ہے؟ تو ڈاکٹر اس کو انٹرپریٹ کرے گا کہ آپ کی ان پرٹیکولر کیس, آپ کے کیس میں کیا چیز جو ہے وہ ہے اور کیا. میں ایک ہی چیز کہوں گا کہ جو چیٹ جی پی ٹی ہے, اٹ کین اسسٹ ڈاکٹر. ٹھیک ہے, اینڈ مطلب دوز ڈاکٹرز ہو آر ناٹ یوزنگ اے آئی, یوز نہیں کر رہے, شاید ان کو وہ جو ڈاکٹر اے آئی سے ہیلپ لے رہا ہے ان کو شاید ریپلیس کر دے, لیکن ڈاکٹر ایز اے ہول وہ ریپلیس نہیں ہو سکتا. جی ہاں, چونکہ اور میں یہ ایڈوائز کروں گا آپ تمام سننے والوں کو کہ پلیز آپ ضرور پڑھیں, اور ینگ جنریشن ان پرٹیکولر, کہ آپ ضرور پڑھیں اسے. لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ اسی کی ایڈوائز کے اوپر, مثلا آپ کوئی اینٹی بائیوٹک کا ریئیکشن ہوتا ہے, ڈاکٹر نے ٹیسٹ کر کے دینا ہوتا ہے, تو آپ خود سے لے لیں گے خدا نخواستہ. اور اس میں کئی ایسی چیزیں ہوئی ہیں کہ لوگوں نے خود سے کوئی چیز یوز کی, انہیں الرجی تھی اور وہ ہاسپٹل پہنچے ان ایمرجنسی. تو لہٰذا کبھی بھی آپ خود سے, ہمارے یہاں سیلف میڈیکیشن ادروائز بھی زیادہ ہے, میڈیکل سٹور پہ گئے, جا کے بتایا, وہ ایک میٹرک پڑھا لڑکا ہے, اسے بتا کے کہ اچھا. پھر میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, مثلا ایک ٹیبلٹ ہے, وہ ڈائبٹیز میں بھی یوز ہوتی ہے, وہ پی سی اوز میں بھی یوز ہوتی ہے جو فیمیلز میں ہوتی ہے, سسٹ. اچھا, وہ میں ایک کو لکھ کے دی کہ یہ آپ نے یوز کرنی ہے, تو وہ جا کے اس نے پوچھا میڈیکل سٹور سے, تو اس نے کہا جی کہ یہ تو شوگر کی دوائی ہے. وہ ایک قسم کا لڑنے آ گئی کہ میں تو, مجھے شوگر ہے کیوں نہیں, آپ نے یہ کیوں لکھی؟ تو لہٰذا ڈاکٹر کے پورا بیک گراؤنڈ کا اسے پتہ ہے, تو لہٰذا وہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ جسٹ آپ اپنا موبائل کھولیں اور اس سے اپنے سمٹمز فیڈ کر کے, سمٹومیٹک سمٹم ایک ہی سمٹم بے شمار بیماریوں میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کا ایون گلا خراب ہے, گلا خراب سمپل وائرل انفیکشن بھی ہو سکتا ہے اور کینسر تک ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ڈاکٹر نے ڈیفرینشیٹ کرنا ہے کہ آپ کا جو گلا خراب ہے یہ کس وجہ سے ہوا ہے. ہاں, یہ وائرل انفیکشن ہے یا پھر اس کے پیچھے کوئی اور انڈر لائن کاز بھی ہو سکتی ہے. تو آج ہم بات کر رہے تھے کہ صحت کے متعلق جو مصنوعی ذہانت کے اوپر انحصار ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے, تو یہ ہمارے لیے سہولت ہے یا پھر خطرہ بھی ثابت ہو سکتا ہے. تو اس چیز کو ہم ڈسکس کر رہے تھے. ڈاکٹر طارق محمود میاں صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ آئے. بریک لیتے ہیں, ہم یہاں پر ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب, اب کچھ کھیل کے میدان سے خبر شامل کرتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ ورلڈ کپ جو ہے نا وہ آ رہا ہے, اور اس کے ہر کوئی جو ہے نا وہ ایکسائٹیڈ ہے کہ کب ورلڈ کپ ہوگا, کب جو ہے نا ہماری ٹیمیں جو ہے نا وہ ورلڈ کپ میں کھیلتی ہوئی نظر آئیں گی. لیکن ہر بار کی طرح بھارت نے اس بار بھی اونچے ہتھ کنڈے اپنائے ہیں, اور اس ورلڈ کپ میں بنگلہ دیش کی جو ٹیم ہے انہوں نے سیکیورٹی خدشات کی بنا پر یہ کہا ہے کہ ہم بھارت میں میچ نہیں کھیلیں گے, اور جس کے اوپر پاکستان کی طرف سے یہ سٹانس لیا گیا ہے کہ اگر بنگلہ دیش چاہتے ہیں تو وہ اپنے ورلڈ کپ کے میچز پاکستان میں کھیل سکتے ہیں, اور انہوں نے ایک لیٹر بھی آئی سی سی کو لکھا ہے پاکستان نے. لیکن ان کی جو یہ کہہ لیں کہ آئی سی سی نے یہ چیز مسترد کر دی ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ یہاں پر ہی میچز کھیلے گی انڈیا میں. تو اب پاکستان کی طرف سے یہ بات کی گئی ہے کہ جناب جب تک بنگلہ دیش کے مطالبات نہیں مانے جاتے ہیں, جو وہ چیز کہہ رہے ہیں, تب تک ہم بھی شاید
पाकिस्तान भी बाइकआउट कर सकता है वर्ल्ड कप का। तो इसका आलमी क्रिकेट पर क्या असरात होंगे, इसके ऊपर आज हमने बात करनी है। क्या मामलात हैं, क्या आईसीसी फैसला कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, पाकिस्तान का क्या होगा, बांग्लादेश टीम का क्या होगा, इसके ऊपर आज हमने बात करनी है। और इस पर बात करने के लिए काशिफ भट्ट साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं, उनसे बात करते हैं। काशिफ साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। जागो लाहौर में कैसे हैं आप, ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। काशिफ साहब, बांग्लादेश ने तो T20 वर्ल्ड कप में भारत में जाकर मैच खेलने से इनकार कर दिया, उन्होंने बाइकआउट कर दिया है। अब पाकिस्तान की तरफ से भी ये स्टांस जाहिर किया जा रहा है कि जब तक अगर उनकी बात नहीं मानी जाती है तो हम भी इम्कानात है कि बाइकआउट कर सकते हैं। क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान बाइकआउट कर सकता है वर्ल्ड कप से कि नहीं, मेरे ख्याल या से करना चाहिए? सबसे पहली बात यह है कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान के बगैर क्रिकेट नामुकम्मल है। बेशक ये पूरी दुनिया क्रिकेट को पता है, आईसीसी को भी पता है। लेकिन यहाँ पे एक बार फिर मैं कहूँगा मोहसिन नकवी साहब का कि उन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर जैसे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है, जिसकी वजह से पाकिस्तान यहाँ पे स्टैंड कर रहा है कि जब वोटिंग हो रही थी सिर्फ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो था बांग्लादेश के साथ खड़ा रहा था। और ये बांग्लादेश को हमेशा याद रहेगा कि उनके वो दोस्त जो कहते थे उनके साथ हैं, उन्होंने मौके पर उनका साथ छोड़ दिया। और दूसरी तरफ ये मैं बात ज़रूर कहूँगा कि अब इंडिया टोटली एक्सपोज हो गया, क्योंकि ये आईसीसी नहीं है, ये इंडियन क्रिकेट काउंसिल लग रही है, क्योंकि इस वक्त इंडिया जो है उसका चीफ है, वो चीफ है बिल्कुल, क्योंकि 2-2 साल के लिए होते हैं। तो उन्होंने अपना वो सारे अपने जो उनकी मदारी उनके पास डुगडुगी है, बड़ी उन्हें बचाई, बड़ी कोशिश की कि किसी न किसी तरह करें। लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा कि जो बांग्लादेश के प्रेसिडेंट है क्रिकेट बोर्ड के अमीनुल इस्लाम, उन्होंने बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग और फर्म डिसीजन लिया है कि हम नहीं जाएंगे, क्योंकि इंडियन क्रिकेट बोर्ड की जो एक प्राइवेट फ्रेंचाइज थी, जो उनकी लीग है, उसमें एक प्लेयर को ना लेने पे उनकी वहाँ की एक सियासी जमात ने कहा जी कि हम पूरी फ्रेंचाइज को आग लगा देंगे। उसके ऑनर जो उनका सुपरस्टार जो उनके फिल्म स्टार, उनको उन्होंने कहा जी कि उनको भी इंडिया से भगा देंगे। तो वहाँ पे एक बंदे को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते आप, तो पूरी टीम को, पूरे वर्ल्ड कप को कैसे आप, पूरी एक दुनिया क्रिकेट कैसे आपको वहाँ पे कहेंगे जी का वहाँ पे मैचेस हो जाएं। यहाँ पे इसमें ऐड करता चलूँ कि वर्ल्ड कप तो सर पे है, हमने पाकिस्तान की बांग्लादेश की बात कर ली, लेकिन जहाँ पे ये भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मोहसिन नकवी इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मान लिया हम शेरों की तरह दौड़ रहे हैं, लेकिन अपनी क्रिकेट पे भी नज़र रखें थोड़ी सी। अच्छा, वो इसलिए कि पाकिस्तान की पूरी दुनिया की टीम्स अनाउंस हो गई हैं, पाकिस्तान की वर्ल्ड कप की टीम क्यों नहीं अनाउंस हो रही? अच्छा, वाह इतना लेट क्यों है? क्या वजह है? यही तो मैं कह रहा हूँ कि नकवी साहब को थोड़ा सा नीचे भी नजर मारनी चाहिए। मतलब इंटरनल इतनी वो Exactly, नहीं वर्ल्ड कप की टीम अनाउंस कर, एक्सटर्नल हम ज्यादा वो चीजों को वो हाईलाइट, इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट कर दिया। ठीक है। घर के भी देखे ना, घर में आपकी वर्ल्ड कप की टीम क्यों नहीं अनाउंस कर रही? ऑस्ट्रेलिया 2-3 दिन बाद पाकिस्तान लैंड कर रही है और आपने अभी तक टीम अनाउंस नहीं की, ऑस्ट्रेलिया सीरीज के लिए भी और वर्ल्ड कप के लिए भी नहीं की, पूरी दुनिया ने कर दी है। इसलिए इसके भी गौर करना चाहिए कि पाकिस्तान के दुनिया इंतज़ार कर रही होती है, हम क्रिकेटिंग नेशन है, क्रिकेट लवर हैं, तो टीम अनाउंस कर देनी चाहिए। और मेरे ख्याल से यहाँ पे हारिस रऊफ का सुनने में आ रहा है उनको नहीं इंक्लूड कर रहे। अच्छा, बाबर आजम की सुनी गई है, ऑस्ट्रेलिया में भी और वर्ल्ड कप एग्जैक्टली वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जब आप अपने आखिरी दमों पे हो ना, तो उससे काम ले लेना चाहिए। उसके बाद उसको खुशी से कहें यार तुम जाओ, रिटायर्ड हो, नेक्स्ट सीखो ले। अब ऐसे करना, और जो सुनने में आ रहा है कि आप वर्ल्ड कप के साथ 3 विकेट कीपर के साथ जा रहे हैं, ये कुछ समझ में नहीं आ रही बात कि वर्ल्ड कप में और इंडिया श्रीलंका में बंगला मैच है, वहाँ पे आपको स्ट्रॉन्ग मिडल ऑर्डर चाहिए, एक विकेट कीपर बहुत है और आपके पास 3 विकेट कीपर का भी कहा जा रहा था कि नहीं, रिजवान का दूर दूर तक नहीं। हाँ जी, नहीं देखे ना, जब ऑलरेडी उस्मान खान विकेट कीपर, साबज़दा फ़रान विकेट कीपर, ख्वाजा नाफिक खास साबका प्लेयर का खास बच्चा है, और उसको आप ले आए, 3 आप विकेट कीपर लेके जा रहे हैं, तो ये मजाक है ना जो पूरे पाकिस्तान के क्रिकेटर्स के साथ जो मेहनत कर रहे हैं, डोमेस्टिक में परफॉर्म कर रहे हैं, एक ले जाओ ना। आओ, सब पाकिस्तानी हम रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन आने का तरीका ठीक होना चाहिए। शादाब खान इतना अनफिट रहा, उसने डोमेस्टिक एक मैच नहीं खेला, डायरेक्ट पाकिस्तान टीम में आ गया, कोई पूछने वाला नहीं। लेकिन वर्ल्ड कप की टीम अनाउंस करें, बाबर सुनने में आ रहा है कि 80% के बाबर आ गया, अच्छी बात है, रिस्पेक्ट देनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे हारिस रऊफ जरूर होना चाहिए, क्योंकि हमारे पास डेप्थ बॉलिंग में बॉलर शहीन शाह पे आप ट्रस्ट अकेले पे नहीं कर सकते, इंजरी आ गई है। तो इनके अलावा कौन कौन होना चाहिए हारिस के अलावा? हारिस और साथ हमें हर हाल में एक प्रॉपर ऑलराउंडर बीच में चाहिए और एक मिडिल ऑर्डर का स्ट्रॉन्ग बैट्समैन चाहिए, क्योंकि मैचेस हमारे श्रीलंका में वहाँ पे स्पिन पिच है। और दूसरा साथ से ये कहता चलूँ कि PSL के भी सारी टीमें पाकिस्तान को, क्रिकेट बोर्ड को, पाकिस्तान के जितने भी उनको मुबारक हो कि छोटा सा बेबी है, बॉय बन रहा है।
6 से 8 टीम्स हो गई टीम्स हो हैं, गई लेकिन हैं, मेरी हाँ। पर्सनली यहाँ पे विश थी ठीक कि यहाँ पे अगर टीम होती तो इसे गिलगित बल्तिस्तान की और आज़ाद कश्मीर की होती, रादर सियालकोट और हैदराबाद आके अच्छी बात है। चलिए, क्या लेकिन पता कि यहाँ पे आने एक वाले मैं दिन- मुबारक जरूर दूंगा बैरिस्टर सलमान नसीर साहब को, उस्मान वाला को, ये बिहाइंड द सीन जो लोग काम करते हैं, वो उनके लिए एक्सीलेंट बहुत वर्क, ज़्यादा- एक्सीलेंट वर्क। ठीक है, सही है जनाब। ये सारी सूरत हाल थी खेल के मैदान से जिसको हम डिस्कस कर रहे थे। काशिफ भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद है। काशिफ साहब बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हैं जनाब, हम पंजाब हुकूमत के हवाले से बात कर लेते हैं और तालीम के हवाले से बात कर लेते हैं। बहुत सारे इक़दामात उठाए जा रहे हैं, इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं ताकि हमारा जो मयार तालीम है वो बेहतर हो सके और बच्चों का जो आने वाला फ्यूचर है उसको सिक्योर किया जा सके और उनको अच्छी तालीम दी जा सके। उसके लिए मुख्तलिफ इनिशिएटिव ख़ास तौर पर सिलेबस के हवाले से, टीचर ट्रेनिंग्स के हवाले से, बाकी चीज़ों के हवाले से किए जा रहे हैं पंजाब हुकूमत की तरफ से। बताया जा रहा है कि अब जो कोर्स पढ़ाया जाएगा ना बच्चों को, वो ऑक्सफोर्ड लेवल का पढ़ाया जाएगा ताकि बच्चों का आने वाला जो फ्यूचर है वो अच्छा रह सके। जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं तालीम के उनको मीट किया जा सके। एक तरफ आप ऑक्सफोर्ड लेवल का पढ़ाना चाह रहे हैं, मयार तालीम देना चाह रहे हैं, लेकिन आपके पास असातिज़ा जो है वो मैट्रिक के हैं या फिर इससे ऊपर के, उनके पास एज सच कोई स्पेशलाइज्ड डिग्रियां नहीं है। उसके बाद कॉलेजेस में तदरीसी अमल की कमी पूरी करने के लिए असातिज़ा की आर्जी रैशनलाइजेशन का फैसला किया गया है। इस पर हम बात करेंगे और आतिफ परवेज़, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। आतिफ, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू, मैं ठीक हूँ, आप कैसे? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। आतिफ, मयार तालीम बेहतर करने की तो कोशिश की जा रही है, ऑक्सफोर्ड लेवल का मयार कहा जा रहा है कि हम अब बच्चों को देंगे, लेकिन उसके लिए टीचर्स भी तो उसी मयार के होने चाहिए ना, उनकी तालीम या उनकी स्पेशलाइजेशन भी तो उसी मयार की होनी चाहिए कि अगर उनको ऑक्सफोर्ड लेवल का कोर्स पढ़ाना पड़े तो वो ईज़िली पढ़ा सके, ईज़िली बच्चों को समझा सके। जी बिल्कुल, ये जो महकमा स्कूल एजुकेशन की पॉलिसियाँ हैं, जो ऐलानात हैं, हाँ। उनमें आपको जो तजाज़ नज़र आता है वो ऐसा ही है कि एक तरफ जो ऐलानात ये किए जा रहे हैं कि हम जो मेयार तालीम है उसको आलमी मेयार का बना रहे हैं, ऑक्सफोर्ड लेवल का बना रहे हैं। इम्तहानात जो हैं, असेसमेंट जो है उसका तरीक़ाकार और पैटर्न जो है वो भी ऑक्सफोर्ड लेवल का होगा। लेकिन जब स्कूलों में जहाँ से बच्चों ने पढ़ना है, जहाँ से समझना है, असेसमेंट जो है वो आखिरी मरहला है। उससे पहले जो उन्होंने समझना है, कम्प्रीहेंड करना है, तो उनको कम्प्रीहेंड करवाने के लिए जो टीचर्स मौजूद होने चाहिए वो स्कूलों में, उनका मेयार जो है वो आपके सामने ही है। जो हमने डिस्कस कर रहे हैं सिर्फ मैट्रिक पास, सिर्फ मैट्रिक पास है और 9000 जो है वो सिर्फ FA और FSC हैं। तो ये मेयार है जो स्कूलों में पढ़ाने वाले असातिज़ा का है और ये अरसा दराज से ये असातिज़ा चले आ रहे हैं, यही पढ़ाते आ रहे हैं। तो उसकी जो बच्चों के ड्रॉप आउट होने की वजह, मेयार तालीम को बेहतर ना होने की वजह, ये वजूहात हैं कि एक तरफ जो बच्चे पढ़ते हैं प्राइमरी, रीज़न कह सकते हैं हम, जो हम हाँ बिल्कुल, जो बाद में जो आलमी सतह की या कुछ NGOs या जो वफाकी अदारे हैं वो बच्चों की असेसमेंट करते हैं और बताते हैं कि जो 5वीं के बच्चे हैं वो 5वीं क्लास का, वो दूसरी क्लास का सिलेबस जो है उसको भी नहीं पढ़ सकते। तो उसकी वजूहात यही है कि जो टीचर्स रखे गए हैं उनकी अपनी तालीमी काबिलियत जो है वो उस लेवल की नहीं है, वो उस सतह की नहीं है कि वो बच्चों को आलमी मेयार के मुताबिक तैयार कर सकें। तो इस तरह के जो अदाद शुमार हैं वो महकमा स्कूल एजुकेशन की कारकर्दगी को ज़ाहिर करते हैं और पॉलिसीज़ में जो तजाज़ात हैं उनको सामने रखते हैं। अब ये इन असातिज़ा को जो कि हैं असातिज़ा जो पढ़ा रहे हैं इतने अरसे से, और इनकी जो टीचर ट्रेनिंग भी उस तरीके से नहीं की जा सकती कि अगर अब आप इनकी तालीमी काबिलियत जो है वो मैट्रिक या FA FSC है तो इनको ऐसा ट्रेन किया जाए कि वो सिलेबस तो पढ़ा सकें, लेकिन हाँ, जो ट्रेनिंग का तरीक़ाकार है उस हवाले से भी जो उसमें मसाइल हैं वो वज़ीर तालीम हो या ख़ुद ही इस हवाले से बताते रहते हैं कि बार बार एक तरह के ही असातिज़ा जो है उनको बुलाया जाता है, उनको ट्रेनिंग की जाती है और ट्रेनिंग का मकसद भी क्या है, माजी में रहा है कि जो पढ़ाना नहीं चाहते उनको आप ट्रेनिंग के लिए भिजवा दें।
صحیح ہے. اور ایک ٹیچر نے پتہ نہیں کتنی دفعہ ٹریننگ لی ہوئی ہے لیکن وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا کیونکہ جو اس نے سیکھا وہ آگے جا کے ڈیلیور نہیں کیا. تو یہ اس طرح کے ہی مسائل ہیں جس کی وجہ سے معیار تعلیم بھی بہتر نہیں ہوتا اور جو بچوں کا ڈراپ آؤٹ ہے اس میں بھی اس طریقے سے کمی نہیں آ رہی. اچھا میں یہ بھی کہہ دوں اپنے دیکھنے والوں کو کہ ہم یہ بات نہیں کر رہے ہیں کہ یہ استاد جن کو ہم نے بتایا ہے کہ 14,000 اساتذہ صرف میٹرک پاس ہیں یا باقی جو ہیں پی ایچ ڈی ہولڈرز بھی ہیں, ایف اے بھی ہیں, ایف ایس سی بھی انہوں نے کی ہوئی ہے, ہم ان کی قابلیت پر کوئی سوال نہیں اٹھا رہے ہیں. ہم محکمہ جو تعلیم ہے نا ان کی پالیسیز کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ وہ پالیسیز ایسی بناتے ہی کیوں ہیں جب اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکتی ہے یا پھر ان کا اپنا ہی انفراسٹرکچر بہتر نہیں ہے, جب انہوں نے ان کے لیے کچھ کرنا ہی نہیں ہے. چلیں جی, یہ ساری پالیسیز کے حوالے سے محکمہ تعلیم کی بات کر رہے تھے ہم, اور عاطف پرویز ہمارے ساتھ اس میں موجود تھے. عاطف بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بریک لیتے ہیں, ہم یہاں پر ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب کبھی آپ نے اپنے گھر میں ایسا محسوس کیا ہو کہ کوئی نظر تو نہیں آ رہا مگر ماحول میں ایک عجیب سی موجودگی ضرور ہے, کبھی رات کے وقت اچانک دل دھڑکنا شروع کر جائے یا کسی چیز کا وجود محسوس ہو جائے مگر سامنے کچھ نہ ہو. یہ وہ لمحات ہیں جن میں انسان کے دل میں ایک ہی سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ سب محض خیالات ہیں میرے یا واقعی کوئی غیر مرئی مخلوق ہمارے قریب ہے. اب اسلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جنات ایک حقیقت ہے اور وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں اور وہ انسانوں کی طرح سوچ بھی سکتے ہیں اور عمل بھی کر سکتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا وہ ہمارے گھروں میں آ سکتے ہیں, کیا وہ ہمارے کام, ہماری صحت اور ہماری روزمرہ زندگی پر بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں. تو آج ہم یہ جانیں گے کہ جنات کی حقیقت کیا ہے, وہ ہماری زندگی پر کیسے اثر انداز ہوتے ہیں اور کون سے وظائف ہمیں ان کے اثر سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. تو اس پر بات کرنے کے لیے ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, معروف سیریس اسکالر ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جاگو لاہور میں. اور ساتھ ہی ساتھ مولانا فدا الرحمان صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. فدا الرحمان صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں جاگو لاہور میں. ڈاکٹر صاحب آپ ہی سے سٹارٹ کروں گی کہ جیسے ہم ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق, اسی طرح قرآن مجید میں بھی یہ چیز آئی ہے کہ جنات بھی اللہ کی ایک مخلوق ہے, اور لیکن ان کو کیا کیا کہہ لیں کہ اجازتیں ہیں کہ وہ کیا ہمارے گھروں میں آ سکتے ہیں, ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہو سکتے ہیں, اللہ نے ان کو اتنی اجازت دی ہوئی ہے. بسم ربی محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم. سب سے پہلے تو یادآوری کا شکریہ, اور یقیناً آج کا عنوان ان معنوں میں بڑا دلچسپ ہے کہ اس پر بھی ہمیشہ سے انسان جو ہے وہ افراط و تفرید کا شکار رہا ہے, اور جنات کے ساتھ انسان کا سابقہ پڑھنا, انسان کی زندگی میں ان کے حوالے سے غور و فکر کا آغاز جو ہے وہ اتنا ہی پرانا ملتا ہے ہمیں تاریخ میں جتنا خود انسان کے ہاں غور و فکر کی تاریخ پرانی ہے. یعنی بہت ابتدائی دنوں سے ہی ان کا اور ہمارا جو ہے وہ ایک تال میل آپس میں رہتا ہے. قرآن حکیم سے جو اللہ کی 3 منفرد مخلوقات کا تذکرہ ہم تک پہنچتا ہے, ان میں ایک فرشتے ہیں جنہیں خالصتاً اللہ رب العزت نے عبادت کے ذوق کے ساتھ پیدا کیا ہے, اور ان کے ہاں شر کا کوئی ایلیمنٹ پایا نہیں جاتا. اس کے بالمقابل دوسری جو 2 مخلوقات ہیں یعنی انسان اور جنات, ان کو اللہ نے اس انداز میں تخلیق کیا کہ ان کے اندر خیر اور شر کا امتیاز جو ہے وہ پایا جاتا ہے. یعنی یہ خیر کو بھی اختیار کر سکتے ہیں اور شر کو بھی اختیار کر سکتے ہیں. انسانوں کے ہاں فطرتاً کیونکہ یہ اسلام پر پیدا ہوتا ہے, ہر بچہ اپنی اللہ رب العزت کی منشا اور ہدایت کو پانے کی خواہش رکھنے کے لیے خیر پر پیدا کیا جاتا ہے, اس لیے اس کے اندر خیر کو قبول کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے اس کی جبلت کے اندر. اور شیاطین کیونکہ ان سے خمیر ہے جنات کا, اس لیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے ہاں مزاجن جو ہے وہ اللہ رب العزت کی سرکشی کا, نافرمانی کا جو ہے وہ ایلیمنٹ زیادہ پایا جاتا ہے. گویا شر کی طرف ان کی رغبت جو ہے وہ باقی مخلوقات کی نسبت زیادہ پائی جاتی ہے. قرآن حکیم سے بھی ہم تک یہ بات پہنچتی ہے کہ ان دونوں کی جو مقصد تخلیق ہے وہ اللہ کی عبادت ہے, یعنی اللہ کی اطاعت میں دینا. یعنی خیر اور شر کا اختیار ہونے کے باوجود خیر کی طرف خیر کا اختیار کیا جانا, یہ اصل میں امتحان ہے
جنات کے لیے بھی اور انسانوں کے لیے بھی، اور آخرت کا جو معاملہ ہے اس کے اندر بھی ان دونوں مخلوقات کو زیادہ اہتمام کے ساتھ اللہ کے سامنے جواب دہ ہونا پڑے گا اس حوالے سے۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جنات کا جو اس کرۂ ارضی کے اوپر قیام ہے وہ انسانوں کی تاریخ یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 2000 سال پہلے کا ہے، اور یہ یہاں پر شیاطین جن آپس میں جو ہے وہ جو ہے ایک طرح کا یہاں پر معاملات کو خراب کرنے کا، فساد پیدا کرنے کا ذریعہ بنتے تھے۔ اس لیے جب تخلیق آدم ہونے لگی تو فرشتوں نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ عرض کیا کہ پروردگار یہ جو آپ نئی مخلوق تخلیق کرنے جا رہے ہیں کہیں یہ بھی اسی طرح کا فساد برپا نہ کرے زمین کے اوپر، یہ آپ کی یعنی کائنات کے اندر فساد کا اور اضطراب کا ذریعہ نہ بنے جس طرح اس سے پہلے شیاطین جو ہیں وہ بنتے رہیں۔ تو پروردگار عالم نے پھر یہ بتایا کہ یہ اس کے اندر میں نے اپنی روح جو ہے اس کو خلق کیا ہے، اس لیے اس کے اندر خیر کا مادہ جو ہے وہ زیادہ قوی ہے اور وہ زیادہ خیر کے قریب رہتے ہوئے راحت محسوس کرتا ہے۔ تو یہ شیاطین اس کا مطلب ہے کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ وہ یہاں پر ایگزسٹ کرتے ہیں، کچھ لوگ مانتے ہیں کچھ لوگ نہیں بھی مانتے ہیں، دونوں سائڈ پہ ایکسٹریم ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ تو میں مولانا صاحب کی طرف جانے سے پہلے کالر ہیں ہمارے ساتھ، دعا ہیں سرگودا سے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی دعا، کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ نا میں خواب میں زیادہ تر مطلب دیکھتی ہوں کہ خواب میں مطلب میرے ساتھ نا وہ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں سارے جنات وغیرہ، مطلب ہوتے انسان ہیں لیکن وہ جو غلط کام ہوتے ہیں وہ سارے کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر زیادہ تر یہ خواب آتا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ شاید جنات ہیں۔ ٹھیک ہے دعا، ابھی پوچھ کے بتا دیتے ہیں اس کے لیے کیا کہیں گے آپ کہ کیا ہو سکتا ہے؟ انسان جس وقت خواب میں ہوتا ہے یعنی جس وقت نیند میں ہوتا ہے، ایکچولی ہمیں یہ سمجھنا چاہیے جب بیدار ہوتا ہے تو اس کا شعور غالب ہوتا ہے اور اس کا لاشعور اور تحت شعور کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ مغلوب ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح جب بندہ خواب میں یا نیند میں چلا جاتا ہے تو اس کا جو لاشعور اور تحت شعور ہے وہ زیادہ غالب آ جاتا ہے اس کے شعور کے اوپر، اور پھر ایک پوری دنیا ہے اس کا خواب کا ایک الگ پورا نظام ہے، اس پر پھر کسی وقت تفصیل سے ہم بات کریں گے۔ ابھی جو بیٹی نے بات کی اس کے حوالے سے میں عرض کرتا چلوں، عمومی طور پر اس طرح کے جو خواب ہیں جن میں ہم بعض دفعہ شیاطین سے ان کو ہمارے اندر ایک گمان پیدا ہونا شروع ہوتا ہے، حقیقت میں یہ سارے جو ہیں وہ شر پر مبنی خواب ہیں، شیاطین کے زیر اثر ہونے کی وجہ سے یہ خواب ہیں۔ سب سے پہلے جس آدمی کو مرد ہو یا عورت ہو اس انداز کے خواب آ رہے ہیں اسے چاہیے کہ وہ سونے سے پہلے اپنی طہارت کا اہتمام کرے۔ باوضو ہو کر جب بندہ سوتا ہے تو گویا جتنی دیر تک بندہ وضو کی حالت میں رہتا ہے اتنی دیر تک اللہ کی حفاظت کی چادر میں رہتا ہے، اور پھر سرکار دو عالم سے ہم تک یہ بات حضور سے منسوب ایک حدیث جو ہے وہ ہم تک پہنچتی ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص وضو کی حالت میں سوتا ہے تو جب تک وہ بیدار نہیں ہو جاتا اس وقت تک وہ اللہ کے یہاں حالت عبادت میں ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے تو اس کا اہتمام کیا جانا چاہیے، پھر جو ان چیزوں سے حفاظت کے لیے پاکیزہ اوراد و وظائف ہیں ان کو اپنی زندگی کا معمول کا حصہ بنائیں، اللہ سے خالص مدد طلب کرنا شروع کریں، اپنے اس مسئلے کو اللہ کی بارگاہ میں لے کر جائیں اور مثبت سوچنا شروع کریں۔ ہم بہت زیادہ جب سونے سے پہلے جو چیزیں سوچ رہے ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے یہاں نتائج کی شکل میں جو ہیں وہ اثر انداز ہو رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے ان سے بچنا جو ہے میں سمجھتا ہوں یہ بھی اس کا ایک بہترین طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اپنی فکر کے نظام کو دین کے ساتھ جوڑنا شروع کریں اور یقین کا ایک اللہ کے ساتھ رشتہ قائم کیجئے۔ اللہ کا بالکل ایسے ہی ہے کہ رشتہ مضبوط کریں۔ میں مولانا صاحب کی طرف جاؤں گی۔ مولانا صاحب، کیا جنات انسانوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اور کس طرح کا نقصان پہنچا سکتے ہیں، اور اگر ان کے اثرات ہم کس طرح جان سکتے ہیں کہ یہ اگر نقصان ہو رہا ہے تو یہ جنات کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ہم بضارین بہ من احد الا باذن اللہ۔ انتہائی شکر گزار ہوں آج کے اس خوبصورت ایک معاشرتی لحاظ سے جو عنوان ہے مجھے گفتگو کا حصہ بنایا گیا، جزاکم اللہ خیراً۔ دیکھیں قرآن کریم برہان رشید نے ایک اصول بتایا ہے کہ وما ہم بضارین بہ من احد الا باذن اللہ، اللہ جل وعلا کے حکم کے بغیر تو کوئی کسی کو نقصان پہنچا ہی نہیں سکتا۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ۔ تو اس لیے جس طرح انسان کو نقصان پہنچا سکتا ہے اللہ کی دی ہوئی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے، ایسے ہی جنات بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اور علامات کے طور پر کہ دیکھیں انسان نقصان پہنچاتے ہوئے نظر آتا ہے، جنات نظر نہیں آتے، تو مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں، مختلف اوقات میں ہو سکتی ہیں،
اور باقی عقیدے کی بات تو یہی ہے کہ اللہ جل وعلا کے حکم کے بغیر کوئی طاقت کام آ ہی نہیں سکتی، نہ ہوا ہے، نہ ہو رہا، نہ ہوگا۔ ہوا ہے تو وہ بھی اللہ کے حکم سے، ہو رہا ہے تو وہ بھی اللہ کے حکم سے، ہوگا تو وہ بھی اللہ جل وعلا کے حکم سے ہی ہوگا۔ اس لیے ہمارا عقیدہ اور تیقن ہونا چاہیے کہ صرف معاشرے میں یہ جو ڈر اور خوف اس وقت مسلط ہو گیا ہے کہ یہی سب کچھ کرتے ہیں، جنات ہی کا معاملہ ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس سوچ سے تھوڑا سا بالاتر ہونا چاہیے کہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، اور بعض دفعہ یہ چیزیں بھی شامل ہوتی ہیں، جیسے انسان نقصان پہنچاتے ہیں ویسے جنات بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک اور گیسٹ نے ہمیں جوائن کیا ہے، حافظ شفیق الرحمان صاحب ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ حافظ صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ شفیق صاحب، جنات کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ ان کی حقیقت کیا ہے اور ان کا کیا اثر ہوتا ہے۔ جس طرح میں نے پوچھا مولانا صاحب سے کہ انسانوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، یوزلی ہمارے گھروں میں کوئی کپڑے پھٹے ہوئے نکلتے ہیں یا کوئی کہتے ہیں جی پانی کے چھینٹے کوئی پھینک رہا ہے، یا خون کے چھینٹے ایسے ہیں کہ کہیں سے بھی آ جاتے ہیں۔ ان چیزوں کو ہم علامات سمجھتے ہوئے کہہ دیتے ہیں کہ کوئی جنات ہے یا کسی نے جادو کرا دیا، یہ اس طرح کی صورت ہے، یہ کوئی ہمیں محسوس ہو رہی ہے کوئی چیز لیکن نظر نہیں آ رہی ہے۔ ان چیزوں کو کہا جا سکتا ہے کہ جنات ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر بات کی جائے جنات کی تو قرآن کریم نے اسے باقاعدہ مخلوق ڈکلیئر کیا ہے۔ ہاں جی۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ 3 قسم کی مخلوقات ایسی ہیں جو شعور رکھتی ہے، فرشتہ ہے، جن ہے اور انسان ہے۔ تو جب یہ مخلوق ہے تو اس کے کچھ کارنامے بھی ایسے ہیں جو انسانوں کے ساتھ بھی وابستہ ہے اور ان کی اپنی بھی دنیا ہے۔ انسان کے ساتھ اس کی جو چیزیں نقصان والی ہے اس میں سے ایک تو یہ ہے کہ آپ جنات کو نقصان پہنچائیں گے وہ آپ کو نقصان پہنچائیں گے۔ دوسرا یہ ہے کہ جنات کو قید کرنا چاہیں گے تو وہ آپ کو قید کرنے کی کوشش کریں گے۔ تیسری شکل یہ ہے کہ آپ اس سے تعلق بنانے کی کوشش کریں گے، جیسے کہ چلہ کشی میں ہے تو وہ آپ سے تعلق بنا لیتے ہیں۔ جب آپ ان کی دنیا کو اپنی دنیا بناتے ہیں تو لازمی بات ہے کہ آپ کی دنیا میں وہ دخیل ہوتے ہیں اور آپ کی دنیا میں کچھ معاملات خراب بھی کرتے ہیں اور کچھ صحیح بھی کرتے ہیں۔ قرآن کریم نے وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ مِنَّا دُونَ ذَلِكَ یہ آیت بیان فرمائی ہے کہ اس میں سے کچھ نیک بھی ہیں اور اس میں سے کچھ بد بھی ہیں۔ وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا۔ جب وہ بد ہیں تو وہ بدی کریں گے اور نیک ہے تو وہ نیکی کریں گے۔ بد میں کچھ شرارتیں بھی ہیں، بد میں نقصانات بھی ہے، بد میں جانی نقصان بھی ہے، اور بد میں آپ کے چیزوں کو آگے پیچھے کرنا بھی ہے۔ اور بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہوتا جن بد ہے لیکن کسی نیک آدمی سے جڑنے کی بنا پر وہ بھی نیک ہو جاتا ہے۔ آپ اس کے لیے دعا کریں، آپ اس کے لیے ذکر اس کے لیے بھی کریں، آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں تو آپ اس کے لیے خیر کا کلمہ کہیں تو آپ یقین کریں وہ آپ کے دشمن بن کے جو آتے ہیں دوست بن کے چلے جاتے ہیں۔ کیا بات ہے۔ چلے ایک کالر بھی ہیں، طیبہ ہیں دیپال پور سے۔ السلام علیکم۔ جی طیبہ، کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ میں نے یہ پوچھنا تھا کہ مجھے نا کچھ دن پہلے خواب آیا ہے، تو خواب میں نے نا مطلب میں چھت پہ کھڑی ہوں تو میں نے دیکھا ہے کہ میں نا وہ ایک مٹی کی ڈھیری ہے تو اس میں سے نا ایک آدمی کا ہاتھ نکلا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو وہ جو آدمی ہے نا پہلے تو اس کا مجھے ہاتھ نظر آیا، پھر اس کی فل باڈی نظر آئی ہے لیکن اس کی بیک سائڈ تھی اور اس نے نا کپڑے نہیں پہنے ہوئے تھے۔ تو جب میں خوف سے آگے تھوڑا بھاگی ہوں تو میں نے دیکھا کہ نا اس کی نا بلیک کلر کی شلوار پہنی ہوئی ہے، اور تھوڑی دیر کے بعد میں نے دیکھا کہ اس کے فل کپڑے پہنے ہوئے ہیں، وائٹ کلر کا سوٹ پہنا ہوا ہے، تو وہ نا مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی ہیں حافظ صاحب، کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ شیطانی خواب ہے اور جناتی خواب ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو شکلیں بدلنا بھی وہ جنات کی عام طور پہ جو نا وہ صورت ہے، تو ویسے بھی جو نا وہ یہ بچی کا میں نے تھوڑا سا محسوس کیا ہے تو اس کا سر اور کمر جکڑی ہوئی ہے، اس کو جادوئی جناتی اثرات بھی ہیں۔ اچھا، جادوئی جناتی اثرات کی بنا پر یہ شکل ہوتی ہیں، بعض دفعہ خواب زیادہ آ جاتے ہیں۔ اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں، وظیفہ بتا دیں۔ اس کے لیے بہترین یہ ہے کہ اعوذ باللہ من شرھا اعوذ باللہ من شر الشیطان و شر ما فیہا۔ صحیح ہے۔ جس کو بھی خواب زیادہ آتے ہیں وہ خواب کے بعد یہ دعا پڑھ لے، خواب زائل بھی ہو جائے گا اور خواب آئندہ سے آئے گا بھی نہیں۔ ٹھیک ہے۔ اعوذ باللہ من شر الشیطان و شر ما فیہا۔ اور ایک دعا ہے بڑی زبردست ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ و عقابہ و شر عبادہ و من حمدات الشیاطین اعوذ بک ربی یحضرون۔
ये बहुत ज़बरदस्त किस्म की दुआ है। ठीक है, अच्छी बात है कि इसको अपनी मामूल का हिस्सा बना लें और जो है ना इबादत किया करें, 5 वक्त की नमाज भी ज़रूर पढ़ा करें। हमारे साथ हाफिज़ शफीकुर रहमान साहब, डॉक्टर पीर तारिक शरीफ ज़ादा साहब, मौलाना फिदौर रहमान साहब मौजूद थे। जन्नात के वाले से हम बात कर रहे थे, तीनों का बहुत शुक्रिया। ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात करते हैं शहर को बिजली फराहम करने वाले मजाज इदारे लेस्को के हवाले से, और उनसे हमने ये पूछना है कि सर्दियों में बिजली की लोड शेडिंग की क्या वजूहात होती हैं, लेस्को ने ट्रांसमिशन लाइंस पर अब तक क्या बेहतरी की है, और फिर कि सर्दियों में लोड शेडिंग की वजूहात क्या है। पूरी दुनिया जो है वो माहौल दोस्त एनर्जी पर शिफ्ट हो चुकी है, तो लेस्को इस हवाले से क्या इकदाम उठा रहा है। इन सब सवालों के हमने जवाब जानने के लिए चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को आमिर ज़िया साहब को आज मदऊ किया है। आज इस वक्त वो हमारे स्टूडियो में मौजूद है, उनसे हम सवालात भी पूछेंगे, और आप भी सवाल पूछ सकते हैं हमारे इस नंबर पर जो आपको टेलीविजन स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, और हम आपकी बात कराएंगे आमिर साहब से। तो आमिर ज़िया साहब ने हमें ज्वाइन किया है, चेयरमैन है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को के। आमिर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक है? अल्लाह का शुक्र जी। आमिर साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम दिया। ऑब्वियसली आपका बिजी स्केड्यूल होगा, लेकिन उसमें से आपने हमारे लिए टाइम निकाला। सर्दियों के हवाले से बात कर लेते हैं। चले, गर्मियों में तो हम जानते हैं कि जी गर्मियाँ आती हैं जिसकी वजह से बिजली ज़्यादा यूज़ हो रही होती है, तो बिजली लोड शेडिंग हो जाती है। सर्दियों में भी लोड शेडिंग हो रही होती है, क्या वजह है? आज भी मैं सुबह जब ऑफिस आई थी कल रात को, क्योंकि बारिश हुई है, और आधे से ज़्यादा जो हमारे कोलीग्स थे वो कहते हैं हमारे घरों में कल से बिजली गई हुई है। क्या वजह है इसकी? देखिए, एक तो ये है कि सर्दियों में लोड शेडिंग ऐसी नहीं होती, बड़ा एक सिंपल सा पैमाना है कि हाँ। जी कि जहाँ पे लॉसेस ज़्यादा हैं, हाँ, और उन एरियाज़ को हम लोड मैनेजमेंट ज़रूर करते हैं उसकी, ठीक, बट दैट्स नॉट फॉर द पर्पस कि जी कि मेरे पास कोई सप्लाई एंड डिमांड का इशू है। इट्स प्रिडोमिनेटली बिकॉज के उन एरियाज़ को हमने कुछ गवर्नेंस बेहतर करनी है, जिसके लिए हमें कुछ अवामिल करने पड़ते हैं। जो कल रात से एक इशू आया है वो ज़रूर है कि जी के बारिश आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम हुई है। सो लाहौर के अंदर या लेस्को के अंदर वी हैव गॉट क्लोज टू अबाउट 2200 फीडर्स। सो मेरे जो मैक्सिमम ट्रिप हुए थे एट वन पॉइंट इन टाइम दे वर अबाउट 100, जिसमें से इस वक्त जो है वो तकरीबन को 30-35 रह गए हैं। ट्रिपिंग्स ज़रूर आती हैं बिकॉज जब आप बहुत अरसे के बाद बारिश होती है, सो जो कि वनरेबल एरियाज़ होते हैं वो एक्सपोज हो जाते हैं आके, ख़ास तौर पे जी लाइंस के अंदर। सो एंड होपफुली इंशाल्लाह मेरा ख्याल है जब तक ये रिकॉर्डिंग ख़त्म होगी तब तक सारे फीडर्स जो चले इंशाल्लाह, होप फॉर द बेस्ट। तो ये तरसीली निज़ाम के हवाले से कोई बेहतरी लेकर आई जा रही है लेस्को की तरफ से? कोई इकदाम, कोई इनिशिएटिव्स उठाए जा रहे हैं? बहुत सारे इकदाम हो रहे हैं जी। देखें, पहला काम तो जो प्रिडोमिनेटली पंजाब की सारी डिस्कस कर रही हैं, बाकी मुल्क में भी हो रहा है, वो है कि हम डेटा ऑटोमेशन लेकर आ रहे हैं। ओके। सो जब तक मैं डेटा ऑटोमेशन, डेटा ट्रांसपेरेंसी नहीं लेके आऊँगा, मैं डिसीजन मेकिंग प्रोसेस अपना ठीक नहीं कर सकता। ऐसे ही है। सो व्हाट वी आर डूइंग इज़ कि जी कि हम स्मार्ट मीटर्स लगा रहे हैं, हम स्मार्ट मीटर्स के साथ स्मार्ट डिस्कनेक्ट एंड रिकनेक्ट ला रहे हैं। अच्छा। ग्रिड्स मेरे जो हैं वो ऑटोमेट हो रहे हैं। डेटा की ट्रांसपेरेंसी और डेटा ऑटोमेशन के ऊपर बहुत काम हो रहा है। द मोमेंट आई हैव द डेटा, सो आई विल बी इन अ पोजीशन कि मैं डिसीजन मेकिंग प्रोसेस बहुत अच्छा कर सकता हूँ। प्लस जो कस्टमर सर्विसेज की साइट के ऊपर जो बहुत बड़ा काम किया आके, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का बहुत स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव था, मिनिस्ट्री ने उसको बड़ा, मिनिस्टर साहब की ख़ास तौर पर इंटरवेंशन है इसके अंदर कि हमने 25-26 जो था, वी हैव डिक्लेयर्ड दैट एज द ईयर फॉर द कस्टमर। सो एक हमारा पोर्टल होता है जिसको CCMS करते हैं, कंज्यूमर कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम। इस वक्त जितनी भी मेरी सब डिविजन्स हैं या मेरे कस्टमर केयर सेंटर्स हैं, वो सारे ऑटोमेटेड हैं जी। उस पर आप कंप्लेंट कहीं पे भी जाके किसी भी कस्टमर केयर सेंटर से या किसी भी सब डिवीजन से अपने किसी भी इलाके की कंप्लेंट कर सकती हैं, और वो एक प्रॉपर लॉग के अंदर रजिस्टर होती है। वो लॉग जो है उसको मैं फॉलो अप करवा सकता हूँ। उसका एक
टेक्निकल टर्म में टर्न अराउंड टाइम, उसको हम मॉनिटर करते हैं, देन वी अंडरस्टैंड एंड वी नो कि जी कहाँ पे कंप्लेंट्स ज़्यादा आ रही हैं, किस एरिया में ज़्यादा आ रही हैं और उसकी रेजोल्यूशन कैसे करनी है. सो इट्स अ कंप्लीट प्रोसेस दैट हैज़ बीन अडेप्टेड नाउ. चलिए एक कॉलर है हमारे साथ लाहौर से, मुख्तार. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जी मुख्तार साहब, क्या कहना चाहते हैं? या हमने ना 1 साल से सोलर सिस्टम लगवाया हुआ है जी. तो वो अपना हम ग्रीन मीटर लगवाना चाहते हैं. इनके एहलकार आते हैं तो वो कोई लाख मांगता है, कोई 1.5 लाख मांगता है. इनाम दफ्तर भी हम गए सलमाबाद में. अच्छा. लेकिन वो भी कहते हैं बस 4 दिन ठहर जाओ फिर करावांगे. लेकिन पैसे तो असी दे दीजिए, लेकिन उनको पता तो होवे ना कि यार ये बंदा लेके भाजते नहीं जाएगा पैसे. सही सही, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है. मुख्तार साहब अभी पूछ लेते हैं ज़िया साहब से कि ये क्या सूरत हाल है. दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग एक्चुअली. हाँ. इंटरेस्टिंग इसलिए है कि जितने भी ये ग्रीन मीटर्स लगवा रहे हैं ना, प्रॉब्ली एक देखें, एक बड़ा अच्छा सवाल था जिसको मैं अब थोड़ा सा डिटेल में आंसर करूँगा. मिडल मैन अवेलेबल है. ठीक है. So there's a list of close to about 450 recognized certified vendors जो कि PPIB की वेबसाइट पे अवेलेबल है. इस स्कॉलर की वसातत से मैं चाहूँगा कि लोगों को पता चले कि प्लीज़ अनस्पेसिफाइड गली के कोने के अंदर जिसकी कोई लाइसेंस नहीं है, जिसके पास कोई अथॉरिटी नहीं है, मेहरबानी करके उसके पास से जाके सोलर मत लगवाएं. ठीक है. टीयर 1, टीयर 2, टीयर 3 का सोलर लगते हैं, जिसमें टीयर 3 वो है जो कि रिफर्बिश करता है और उसके बाद उसी सोलर को आपसे एक कॉस्ट के ऊपर लगा देता है, बट ही इज़ नॉट रजिस्टर्ड. हमने स्टैंडर्डाइजेशन जब करनी है तो हमने लोगों को इनकरेज उनको करना है जो कि रजिस्टर्ड हों और जिनके पास क्वालिटी इक्विपमेंट हो. जब ये इस किस्म की लोगों के पास जाते हैं तो लामहला उस मिडल मैन ने पैसे भी लेने हैं. एंड आई वोंट बी सरप्राइज कि इनकी आज तक एप्लीकेशन लेस्को के पास आई भी नहीं होगी. वो कह रहे हैं हम समनाबाद वाले ऑफिस में गए हैं इनके. सो गए होंगे. सो देयर हैज़ टू, देखें उसके साथ कुछ डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, कुछ लोड चाहिए, कुछ जो लाइसेंस होल्डर है जिसने ये हु इज़ रिकग्नाइज्ड अप्रूव्ड वेंडर, मैं उसके अलावा तो किसी आपका नहीं. हाँ बिल्कुल. क्या आप देखें कि वो बंदा जो पैसे मांग रहा है, जो 1 लाख 1.5 लाख कह रहा है ग्रीन मीटर के लिए, वो रिकग्नाइज है भी है कि नहीं. लर्निंग कर्व ये है जी कि प्लीज़ जो वो वेंडर जो कि लाइसेंस्ड है, मेहरबानी करके उसे मांगा जाए जी कि आपका लाइसेंस है, आप अप्रूव्ड हैं बाय द रिक्विजिट अथॉरिटी कि आप मुझे इक्विपमेंट बेच सकते हैं, बिकॉज फिर हम उसको फॉलो अप कर सकते हैं. ये ना हो कि जैसे आप कह रहे हैं कि हम उसको पैसे दे दें और वो गायब हो जाए और फिर आप कहें कि लेस्को वालों का बंदा था और वो गायब हो गया. तो आप पहले खुद भी थोड़ी छानबीन कर लिया करें कि वो वाकई है कि नहीं है. दूसरी बात ये जी कि लेस्को सिर्फ ग्रीन मीटर की कॉस्ट चार्ज करता है, इसके अलावा हमारे कोई चार्जेस नहीं है. ठीक है. चले हमारे साथ नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ फ़ाहद अमीन ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे बात कर लेते हैं जनाब लेस्को के हवाले से कि ग्राउंड रियलिटी क्या है, लोग इस हवाले से क्या कह रहे हैं, लोड शेडिंग के हवाले से कि जनाब लोड शेडिंग हो रही है कि नहीं हो रही है, फील्ड में क्या सूरत हाल है. फ़ाहद साहब बताइए कि हर साल गर्मियों में तो हम देखते हैं कि लोड शेडिंग होती ही होती है, लेकिन अभी सर्दियों में भी लोड शेडिंग हो रही होती है, लोग जो है वो परेशान है लोड शेडिंग से. तो क्या सूरत हाल है, लोग क्या कहते हैं, क्योंकि ज़िया साहब से मैंने पूछा वो तो कह रहे हैं जी सर्दियों में नहीं होती है लोड शेडिंग. जी बहुत शुक्रिया. इस वक्त सूरत हाल ये है कि चूँकि सोलर पे इतनी ज़्यादा बिजली पैदा हो रही है कि लोड शेडिंग जो है वो ज़रूरत नहीं है. ठीक है. लेस्को को ये जो पिछले दिनों जो है वो मसाइल बने थे, ये जो ट्रांसमिशन लाइनें हैं फोक की वजह से वो जो है वो डिस्टर्ब हो रही थी, जिसकी वजह से नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी के 220 केवी के ग्रिड और पूरी ट्रांसमिशन लाइनें जो है वो ट्रिप हो रही थी. और ज्यादा चूंकि नहीं तो क्या फॉग होगी, ज्यादा होगी या फिर बारिशें होंगी तो ये इसी तरह लोड शेडिंग होती रहेगी. कोई प्लान नहीं होता लेस्को के पास कि कोई किस तरह मैनेज करना है, ट्रांसमिशंस को किस तरह मैनेज करना है. देखिए जी, ट्रांसमिशन सिस्टम जो है वो पूरी सर्दियां जो है वो उसकी मेंटेनेंस और रिपेयरिंग का काम चलता रहता है. और ये ज्यादा मसला होता है मौसम गर्मा में, लोड शेडिंग का मसला ज्यादा होता है मौसम गर्मा में. ये जो आज का लोड शेडिंग हो रही है ये बेसिकली शटडाउन्स हैं जो अप्रूव्ड शटडाउन्स होती हैं और उन पर मेंटेनेंस का काम हो रहा था मुख्तलिफ फीडर्स पर. और ये जो पिछले दिनों फोक की वजह से देखें हमारा सिस्टम चूंकि सारा ही ऑन ग्राउंड है, उसकी वजह से बड़े मसाइल होते हैं, बहुत
साइन है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये जो ज्यादा मामला ये NTDC के भी तरफ से होता है, और लेस्को की जो ट्रांसमिशन लाइनें हैं वो भी चूंकि बहुत से इलाकों में मौजूदा हो चुकी हैं, वहाँ पर भी लोड शेडिंग का मसला और शट डाउन का मसला और ये मामला सारे चलते रहते हैं। तो इस वक्त जो ओवरऑल अगर देखा जाए तो चूंकि सोलर सिस्टम की वजह से जो है वो बिजली का शॉर्टफॉल बहुत कम रह गया, बल्कि ना होने के बराबर है। एक्स्ट्रा बिजली जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के पास बड़ी मौजूद है। तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के पास, सिर्फ लेस्को के पास ही नहीं, तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों को मतलब वाफिर मिकदार में इनके पास जो है वो बिजली मौजूद है। ठीक है, मौजूद है, हाँ जी। तो ये कहीं भी अगर मसला आता है तो तकनीकी खराबियों की वजह से, और तकनीकी खराबियां तो आपको पता बिल्कुल हैं, लाहौर में भी हैं और वो तो है बिल्कुल लेस्को रीजन में है, वो तो कहीं से भी उसको डिनाई नहीं किया जा सकता। वही है ना कि अगर मेंटेनेंस भी अगर करना है फीडर्स की, यहाँ पर अगर शट डाउन भी करना है तो उसके लिए भी लोग कहते हैं ना कि आप एक हमें प्लान तो बताए ना, कोई टाइमिंग बता दें कि हफ्ते में इतने दिन लाइट जाएगी, इतने दिन बंद रहेगी। आमिर ज़ा साहब हमें ज्वाइन किया था, उन्होंने चेयरमैन है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को के। आमिर साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू कि आप आए और हमारे साथ आपने डिस्कस किया इस चीज़ को। फहद अमीन ने हमें ज्वाइन किया था, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ है। फहद आपका भी बेहद शुक्रिया। इसी नोट पर मुझे आपने इजाज़त देनी है, अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।